الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم. ناظرین اکرام، آپ کے سامنے حدیث نمبر 56 پیش کرتا ہوں جس کے راوی سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ ہوں. وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اچھی نیت سے اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو اس کا اجر دے گا. یہاں تک کہ جو شخص اپنی بیوی کے منہ میں بھی حلال کا رقمہ کھلائے گا، اس کو بھی اللہ تعالیٰ اس کو اجر دے گا. اس سے پہلے کی حدیث 55 اسی کے مطابق ہے، اور اس سے پہلے کی حدیث 54 جو ہے وہ پہلی حدیث صحیح بخاری کی انما الاعمال بالنیات، تو اسی کے متعلق ہے، وہ اسی سیم وہی الفاظ ہیں. تو اس وجہ سے میں اس حدیث میں آتا ہے، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ آدمی اگر اللہ کی رضا کے لیے، یعنی کوئی بھی عمل اگر کرے اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے، خالص اللہ کی مرضی اس میں شامل ہوتی، ریا نہ ہو یا دکھاوا نہ ہو، تو اللہ تعالیٰ اس کا عمل قبول کرتا ہے. یہاں تک کہ اگر وہ ایک لقمہ بھی اپنی بیوی کے منہ میں کھلاتا ہے اس حدیث میں جو الفاظ ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس کا بھی اجر دیتا ہے. یعنی انسان کا، مسلمان آدمی کا، مومن کا آدمی، ایک پیسہ بھی اس کا اگر اچھے اخلاق اور نیت اور ارادے سے استعمال ہوتا ہے، اس کا پیسہ برباد نہیں ہوتا، اس کا عمل ملتا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ صرف قبولیت ادا فرماتا ہے. تو اس طریقے سے میرے عزیزو، آپ ہر معاملے میں جہاں آپ کی بیوی کی ضرورت ہو پیسہ، وہاں خرچ کرو. یہ نہ ہو کہ آپ کنجوسی کرنے لگ جائیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ازواج بیوی آئیں اور کہنے لگے، اللہ کے رسول، میرا شوہر بہت کنجوس ہیں، ابو سفیان بہت کمزور بخیل آدمی، ہماری ضروریات کے لیے ان کے پاس پیسہ نہیں نکلتا، کیا میں ان کی پاکٹ میں سے کچھ چرا سکتی؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اس میں سے اپنی ضرورت کے لیے ان کی جیب سے نکال سکتی. دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس طریقے سے فرما رہے، کیونکہ یہ حق ہے. آدمی جب بیوی سے نکاح کرتا ہے، کسی لڑکی سے نکاح کرتا ہے، اس کو اس کے اوپر کچھ ضروریات زندگی پوری کرنا ضروری ہوتا ہے اس کے اوپر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور کہنے لگے، اللہ کے رسول، ہماری بیویوں پر ہمارے اوپر کیا حق ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم کھاؤ ان کو کھلاؤ، ان کو پہنو تم پہنو ان کو پہنا، اور جب کبھی ان سے بات چیت ہو جائے تمہارے منہ پر نہ مارو. اور یہاں پر جو معاملہ ہو گھر ہی میں نپٹا لو، باہر روڈ پہ لا کر نہ چھوڑو. اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ان کو وصیت کی. آج ہمارا یہ معمول ہے کہ صحابہ کرام پوچھ رہے ہیں، اے اللہ کے رسول، ہماری بیویوں کو کا ہمارے اوپر کیا حق؟ ہم ہوتے تو کیا پوچھتے، اے اللہ کے رسول، ہمارا حق بیویوں کے اوپر کیا ہے؟ تو یہ جملہ پوچھتے. تو اس طریقے سے دیکھیے، آدمی کوئی بھی خرچہ کرے تو انشاءاللہ اچھے ارادے سے اس کو ثواب ملے گا. آپ یہ دیکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ آدمی اپنے باپ کے والد جو ہوتے ہیں ان کے دوست کے ساتھ اچھا سلوک کرنے سے سب سے بڑی نیکی، اس سے بڑی کوئی نیکی نہیں. کیا ہے ان کے سامنے اچھا سلوک کرنا؟ کیا مطلب ہے کہ ان کا کہ بس بول دینا، ارے وہ آپ کے گھر میں آئیں، ان کی ناشتے پانی کا انتظام کرنا، یہ سب ضروریت ہے. تبھی تو ان کو پتا چلے گا کہ ہماری کتنی عزت کر رہا آدمی، ہمارے دوست کا بیٹا کتنی عزت کر رہا. یہ بہت بڑی نیکی، اتنی بڑی نیکی، سب سے بڑی نیکی. یہاں تک کہ اچھے دوستوں کے اوپر پیسہ خرچ کرنا، یہ بھی سب سے بڑی نیکی. تو یہ باتیں تھیں جو ہم نے آپ سے بیان کی. اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو قرآن پر اور حدیث پر چلنے کی توفیق عطا فرما. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.